انجمن فیضان اسماعیلیہ کے بعد انجمن محبوب رسالت کوٹواں اگر میری آواز سنیں برائے کرم تشریف لائیں، اس کے بعد انجمن چراغ محمد مسلم پورا کوٹواں، کے بعد انجمن عرفانیہ چوہٹہ لال خواہ تیار رہے، انجمن چراغ محمد مسلم پورا کوٹواں کے افراد سے میں گزارش کروں گا برائے کرم جلد از جلد تشریف لائیں اور اپنے کلام میں سامعین کے قلوب کو محفوظ فرمائیں۔ انجمن چراغ محمد کوٹواں سے میں گزارش کروں گا کہ ترنم تلفظ اور آداب کا خاص خیال کرتے ہوئے اپنے کلام کو 15 منٹ میں پیش کرنے کی آپ کو اجازت دی جا رہی ہے۔ پیش کرے نعتیہ انعامی مقابلہ انجمن محبوب عرفانی کے زیر اہتمام، ہر سال کی طرح مثال بھی پوری شان کے ساتھ انعقاد پذیر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے حضرات کو سننے اور سنانے سے قبل ایک مرتبہ اپنے آقا و مولا کی بارگاہ میں ہدیہ درود پیش کریں اور پڑھیں باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا حبیبنا نبینا کریمنا مولانا محمد و بارک وسلم، صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نعت پاک کا مطلع دیکھیے گا ذرا، ہر لب پہ ہے یہی صلو علی النبی، ہر لب پہ ہے یہی صلو علی النبی، ہر لب پہ ہے یہی صلو علی النبی۔ قلزم رحمت میں ساری دنیا ہے ڈوبی، پتا پتا بوٹا بوٹا جس کی مدحت کرتا ہے کرتا ہے، ملک حور و غلمان کرتے ہیں سب ان کی ثنا، کرتے ہیں سب ان کی ثنا، وہ حبیب خدا خاتم الانبیاء، وہ حبیب خدا خاتم الانبیاء، وہ رحمت رحمان ہے قرآن کا اعلان ہے، دورہ آج بھی ہے یہ جن ملک حور و غلمان کرتے ہیں سب ان کی ثنا، پتا پتا بوٹا بوٹا جس کی اللہ، عشق نبی کی شمع جلانا ہر ہر مومن کا فرض ہے، جشن ولادت ان کا منانا ہر مومن کا فرض ہے، ہر مومن کا فرض ہے، کر دے اشارہ پتھر کو عطا گویائی ہو، سورج بھی پلٹ
آئے بہرو بر سب ان کے ہے زیرے اثر کہتا یہی قرآن آج ہے یہ اللہ زو بخشے تاریخ فضا کو
کی شان عطا میں نہیں ہے کمی، ان کی شان عطا میں نہیں ہے کمی، ہر ایک پہ ہے ان کا کرم، رکھتے ہیں وہ سب کا بھرم، ہر ایک پہ ہے ان کا کرم، رکھتے ہیں وہ سب کا بھرم، یہ فیض کا عنوان آج ہے، بہت اچھے، پتا بوٹا بے شک، جس کی مدد کرتا ہے وہ ذات آئے ہے، باد خدا ہے سب سے افضل وہ احمد ممتاز بھی، باد خدا ہے سب سے افضل وہ احمد ممتاز بھی، سارے نبیوں سے جدا ہے ہر اعجاز بھی، ہر سب پہ ہے نبی صلو علی النبی، کل زمرے مسجد ساری دنیا ہے بودی، رونق تخت بزم میں ملل بھی ہے وہ، رونق تخت بزم میں ملل بھی ہے وہ، کوسین پر ان کا قدم رش کے آج ہے یہ جن ملک روگلما، کرتے ہیں سب ان کی سنا، پتا پتا بوٹا بوٹا، جس کی مجرت کرتا ہے وہ ذات، وہ ذات، وہ ذات کی شان ہے، جس طرح خالق کی عبادت ہر مومن کا فرض ہے، ہر حالت میں ان کی اطاعت ہر مومن کا فرض ہے، ہر مومن کا فرض ہے، ان کا کرم ہو جائے تو ادنا بھی اعلی ہو جائے، جو عشق میں ان کے کھو جائے، جو عشق میں ان کے کھو جائے، ان پہ آج ہے جن ملک رو دل ماں، کرتے ہیں اللہ سبحان نمبر نو مدے صحابہ کا سیر دیکھیے گا ذرا، جس کی مدد کرتا ہے آئے ہیں ہیں ہیں، واہ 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 اچھے بھائی ماشاء اللہ، صدیق و فاروق کی نسبت ہر مومن کا فرض ہے، ہر عثمان و حیدر سے قربت ہر مومن کا فرض ہے، ہر مومن کا فرض ہے، باد نبی کونین میں یہ امت کے سردار ہوئے، چارو یار پیغمبر کے، چارو یار پیغمبر کے، ان کی ہر ایک ادا عمل، باطل تو ہے راسا آج ہے یہ ماشاءاللہ، اہل بیت کا سے دیکھیے گا ذرا، پتا پتا بوٹا بوٹا، جس کی مجرت کرتا ہے بے نور مجسم فخر دو عالم، اے
تیری آئینہ ہر لب پہ ہے یہی صلوا علی النبی کل زبیر احمد میں ساری دنیا ہے بودی دختر مصطفیٰ کی فضیلت ہے بوٹا بوٹا جس کی مجرت کرتا ہے وہ ذات تیزی شان ہے اعلیٰ حضرت کو اپنانا ہر مومن کا فرض ہے ہر مومن کا فرض ہے ان کے در سے فیض اٹھانا ہر مومن بوٹا بوٹا جس کی مجرت کرتا ہے وہ ذات تیزی شان ہے ذکر نبی کا ہر پل کرنا ہر مومن کا فرض ہے ہر مومن کا فرض ہے حکم پہ ان کے جینا مرنا ہر مومن بخشش کا یہ سامان آج ہی ہے یہ جن جو ملک رو دل ماں کرتے ہیں سب ان کی سنا پتا پتا بوٹا بوٹا جس کی مدحت کرتا ہے وہ ذات ہی ذی شان ہے السلام علیکم